बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। एसएसपी ऑपरेशंस काशिफ जुल्फ़कार का विरसिक रोड जायबकुआ का दौरा। इस मौके पर एसपी विरसिक डिवीज़न अरशद खान, डीएसपी विरसिक सर्कल अरबाब नईम हैदर, तफ्तीशी अफसरान और दीगर पुलिस अफसरान भी मौजूद थे। एसएसपी ऑपरेशंस काशिफ जुल्फ़कार ने ब्लास्टिक वाली जगह का दौरा करते हुए मुतासरा मोबाइल का जायजा लिया। किसी भी किस्म का जानी नुकसान नहीं हुआ, जबकि ब्लास्टिक से मोबाइल को जुज़वी नुकसान पहुंचा। अलबत्ता मोबाइल में मौजूद पुलिस मोबाइल इंचार्ज, एएसआई, ड्राइवर और 3 राहगीर भी जख्मी हुए हैं। वाक़ये की इत्तला मिलते ही पुलिस अफसरान ने मौके पर पहुंचकर जख्मियों को इब्तदाई तिब्बी इमदाद की खातिर हस्पताल मुंतकिल कर दिया। आस पास के इलाकों में लगे CCTV कैमरों की फुटेज हासिल की जा रही है। जल्द ही विरसिक डिवीज़न में दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों समेत सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया जाएगा। खबर शामिल कहते हैं भावलपुर से हमारे ब्यूरो चीफ मौसम खान गोपान की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक ज़हीर इकबाल चन्नर ने यौम आज़ादी पाकिस्तान के मौका पर सर्किट हाउस भावलपुर में मुनाकिदा मरकजी तकरीब में परचम कुशाई की और तलबा तलबात के हमरा कौमी तराना पढ़ा। इस मौके पर कमिश्नर भावलपुर डिवीज़न नादर चट्टा, डिप्टी कमिश्नर भावलपुर ज़हीर अनवर जब्बार, रीजनल पुलिस ऑफिसर भावलपुर राय बाबर सईद, डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर असद सरफराज, DG पार्क्स एंड हार्टिकल्चर अथॉरिटी रबीना इकबाल अब्बासी, CEO एजुकेशन मोहम्मद अकरम चौधरी, जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट के अफसरान, सियासी समाजी रहनुमा, शोहदा के घरानों, सिविल सोसाइटी और मीडिया नुमाइंदगान समेत सरकारी महकमों के अफसरान, स्टाफ और तलबा तलबात की तादाद में मौजूद थे। तकरीब में यौम आज़ादी पाकिस्तान की मुनासबत से केक भी काटा गया। डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक ज़हीर इकबाल चन्नर ने कमिश्नर बहावलपुर डिवीज़न नादर चट्टा और दीगर इंतजामी अफसरान के हमरा खेलों के मैदान में नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले खिलाड़ियों और तलबा में इनामात तकसीम किए। तकरीब में तलबा तलबात ने यौम आज़ादी पाकिस्तान की मुनासबत से मिली नगमे और खूबसूरत टैबलोज भी पेश किए। तकरीब के आखिर में मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए दुआ भी की गई। खबर शामिल कहते हैं भावलपुर से हमारे ब्यूरो चीफ मौसम खान गोपान की रिपोर्ट के मुताबिक यौम आज़ादी पाकिस्तान के मौका पर सेंट्रल जेल भावलपुर में पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया। इस मौके पर डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक ज़हीर इकबाल चन्नर, डिप्टी कमिश्नर भावलपुर ज़हीर अनवर जब्बार, असिस्टेंट कमिश्नर भावलपुर सदर अहमद शेख गोंदल, सुपरिटेंडेंट सेंट्रल जेल इम्तियाज अहमद मलिक और डिप्टी सुपरिटेंडेंट सेंट्रल जेल रिजवान सईद गुजर समेत जेल स्टाफ और असीरान मौजूद थे। डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक ज़हीर इकबाल चन्नर ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि बहैसियत आज़ाद कौम और एक जिम्मेदार माशरे के जिम्मेदार शहरी होने के नाते आज का दिन हमसे इस बात के अहद का मुतालबा करता है कि हम आज़ादी की कदर और मंजिलत और तहरीक आज़ादी पाकिस्तान के मशाइर की लाजवाल कुर्बानी को कभी फरामोश नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि यौम आज़ादी पाकिस्तान के मौका पर असीरान इस बात का अहद करें कि वो माशरे के मुफीद और कारआमद शहरी बनकर मुल्क की तरक्की और खुशहाली में अपनी हैसियत के मुताबिक अपना किरदार अदा करेंगे। दरअसल डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक ज़हीर इकबाल चन्नर ने सेंट्रल जेल भावलपुर के कैदियों में मिठाई तकसीम की और यौम आज़ादी पाकिस्तान के मौका पर सेंट्रल जेल भावलपुर के कैदियों के माबैन मुनाकिदा होने वाली मैच के फातह टीम में इनामात भी तकसीम किए। खबर शामिल कहते हैं भावलपुर से हमारे ब्यूरो चीफ मौसम खान गोपान की रिपोर्ट के मुताबिक यौम आज़ादी पाकिस्तान के मौका पर जिला इंतजामिया भावलपुर की जानिब से रात 12 बजे गवर्नमेंट SD हाई स्कूल भावलपुर के मुकाम पर शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा किया गया। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर भावलपुर ज़हीर अनवर जब्बार, डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर भावलपुर असद सरफराज, असिस्टेंट कमिश्नर भावलपुर सिटी डॉक्टर सना रामचंद, असिस्टेंट कमिश्नर जनरल मोहम्मद अख्तर मलिक, चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन मियां असद जावेद, साबिक सदर भावलपुर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज मलिक एजाज नासिम, ज़िला डिवीजनल इंतजामिया के अफसरान और स्टाफ, ज़राए इब्लाग के नुमाइंदगान और अहलियान ने बहावलपुर की कसीर तादाद मौजूद थी। मिली नगमों और आतिशबाजी की खूबसूरत दिलफरेब और रंगारंग मनासिर को अहलियान बहावलपुर की कसीर तादाद ने देखा। इस मौके पर मिली नगमों का एहतमाम भी किया गया। दरअसल डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर ज़हीर अनवर जब्बार और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर बहावलपुर असद सरफराज ने अहलियान बहावलपुर के हमरा यौम आज़ादी का केक काटा। ईद के आखिर में मुल्क की सलामती और खुशहाली के लिए दुआ भी की गई। खबर शामिल करते हैं चेन्नई से हमारे ब्यूरो चीफ ऑन न्यूज़ हाजी मदरास मसन की रिपोर्ट के मुताबिक जश्न आज़ादी 14 अगस्त के मौका पर सरगोदा आर्ट्स कौंसिल में ड्रामा मुझे पाकिस्तान चाहिए आर्ट्स कौंसिल सरगोदा डिवीज़न के ज़रिए तमाम तकरीबात पर सिलसिला जश्न आज़ादी के तहत ड्रामा फेस्टिवल उम्दा ड्रामा मुझे पाकिस्तान चाहिए पेश किया गया, जिसमें मुल्क के माया नाज फनकारों ने शिरकत की। मुल्क के मशहूर आर्टिस्ट अरशद कुरैशी ने अपनी टीम के हमरा ड्रामा मुझे पाकिस्तान चाहिए में खास तौर पर शिरकत की। हाज़रीन में हुब्बुल वतनी के जज्बा को उभारा। टीमों
کے فن کو تقریب کے لوگوں نے کہا کہ وطن سے محبت کا حقیقی جذبہ یہی ہے کہ ہم اس کی سلامتی اور ترقی کے لیے مل کر کردار ادا کریں، کیونکہ پاکستان بڑی جدوجہد سے حاصل کیا گیا ہے اور اس کے لیے ہمارے بزرگوں نے بہت بے شمار قربانیاں پیش کی ہیں۔ اس موقع پر ارشد قریشی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ سرگودا کی عوام کے لیے آرٹس کونسل میں اس طرز کی مزید سرگرمیاں ہونی چاہیے تاکہ لوگوں کو عمدہ تفریحی مواقع ملتے رہیں اور تفریح کے ساتھ ساتھ ملک کی حفاظت کرنے والے عظیم سپوتوں کو خراج عقیدت پیش کرنا تھا۔ عوام کی کثیر تعداد نے اس پروگرام کو دیکھ کر نہ صرف محظوظ ہوئی بلکہ ایک بہترین پیغام ان کے شعور کا حصہ بنا جو انہیں وطن سے محبت کی یاد دلاتا رہے گا، جس کے فنکاروں میں پاکستان کے نامور فنکار ارشد قریشی، آمنہ خان، راشد شہزاد، سلیم خان نے حصہ لیا۔ ڈرامے کی تام انتظامیہ کی طرف سے ارشد قریشی اور آمنہ خان کو بیسٹ پرفارمنس ایوارڈ دیا گیا۔ خبر شامل کرتے ہیں خیرپور ناتن شاہ سے۔ خیرپور ناتن شاہ کی حد کنڈیچ کی لنک روڈ پر پولیس اور ڈاکوؤں کے درمیان مقابلہ، فائرنگ کے تبادلے میں ایک ڈاکو زخمی حالت میں اسلحہ سمیت گرفتار کر لیا گیا، دو موقع سے فرار۔ ایس ایس پی دادو زخمی ڈاکو کی شناخت ندیم والد غلام محمد لغاری کے نام سے ہوئی۔ ایس ایس پی دادو زخمی ڈاکو کے قبضہ سے پستول برآمد ہوا۔ ایس ایس پی دادو زخمی ڈاکو کو طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ زخمی ڈاکو اور اس کے ساتھی راہگیر شہریوں کو لوٹنے کے ارادے سے گھات لگائے ہوئے تھے۔ ایس ایچ او کے انشاء افتخار جمالی کا پولیس پارٹی کے امراض دوران گشت مسلح ڈاکوؤں سے مقابلہ ہوا۔ زخمی حالت میں گرفتار ڈاکو کے فرار دیگر دو ساتھیوں کی گرفتاری کے لیے علاقے میں ناکہ بندی اور سرچ آپریشن جاری ہے۔ زخمی ڈاکو کو دادو سمیت دیگر اضلاع سے مزید کرمنل ریکارڈ معلوم کیا جا رہا ہے اور مزید ضابطے کی کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں پیر محل سے۔ ہمایوں نمائندے رفاقت چودھری کی رپورٹ کے مطابق پیر محل معروف مشہور سیاسی سماجی شخصیت عرفان اللہ خان خٹک کی رہائش گاہ پر کیک کاٹنے کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں سابق وفاقی وزیر چودھری اسد الرحمان جشن آزادی کیک کاٹا۔ کیک کاٹنے کی تقریب میں سابق چیئرمین خالد سردار، ایڈوکیٹ امتصال چودھری، چیئرمین حاجی اصغر عرف نکو، عامر حراج، نعمان ایڈوکیٹ سمیت معززین علاقہ کی شرکت۔ تقریب کے اختتام پر شرکاء کو عشائیہ بھی دیا گیا۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخو پورہ سے۔ یوم آزادی پاکستان کے موقع پر مرکزی چیئرمین نیشنل یونین آف جرنلسٹ محمد احسان مغل اور چیئرمین عوامی امن کمیٹی برائن ثانی چودھری آصف محمود وڑائش نے پودے لگا کر شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق فیروز والا میں نیشنل یونین آف جرنلسٹ کے مرکزی چیئرمین محمد احسان مغل اور چیئرمین عوامی امن کمیٹی برائن ثانی حقوق چودھری آصف محمود وڑائش نے پودے لگا کر شجرکاری مہم کا آغاز کیا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے چیئرمین نیشنل یونین آف جرنلسٹ محمد احسان مغل کا کہنا تھا کہ آج نیشنل یونین آف جرنلسٹ کی جانب سے پاکستان بھر میں شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا ہے۔ مزید ان کا کہنا تھا کہ شجرکاری مہم تا حیات جاری رکھیں گے۔ پاکستان کے نئی نسل کے خوشحال مستقبل کے لیے شجرکاری اس وقت کی اشد ضرورت ہے۔ مزید کہا ہے کہ پاکستان کو سرسبز شاداب بنانا ہم سب کا فرض ہے۔ تمام پاکستانیوں سے اپیل کرتے ہیں کہ شجرکاری کو اہمیت دیں اور محب وطن پاکستانی ہونے کا ثبوت دیں۔ ننکانہ صاحب بے نظیر انکم سپورٹ میں کرپشن کرنے کے بعد وابڈا کے محکمے کو بھی نہ بخشا اور وابڈا کے مین لائنوں پر شرعام کنڈیاں لگا کر چوری کرتے ہوئے پکڑا گیا اور وابڈا کو لاکھوں کا نقصان کرتا رہا اور وابڈا کے ملازمین اور صحافیوں کو سنگین نتائج کی دھمکیاں۔ وابڈا ملازم اور صحافیوں کے ساتھ بدتمیزی اور نازیبا زبان استعمال کی جو نہایت ہی قابل مذمت ہے۔ لیسکو وابڈا ٹیم نے دوران چیکنگ آج مورخہ 30 جولائی 2024 بروز منگل بوقت 12:40 بجے میٹر جو کہ محمد امجد حسین ضیاء ولدیت محمد صدیق قوم راجپوت کے نام ہے چنگی نمبر 1 کا رہائشی ہے۔ اکاؤنٹ نمبر زیر استعمال عزیز الرحمان چیک کیا تو موقع صارف وابڈا کی مین کیبل سے ڈائریکٹ سپلائی لگا کر بجلی چوری کر رہا تھا۔ صارف نے ڈائریکٹ سپلائی لگا کر اور بجلی چوری کر کے محکمہ وابڈا کو بھاری مالی نقصان پہنچایا۔ دوران چیکنگ عزیز الرحمان نے وابڈا کے کام میں مداخلت کرتے ہوئے سنگین نتائج کی دھمکیاں اور گالم گلوچ کی ہے۔ وابڈا ملازمین اور صحافیوں نے اعلی حکام سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا اور کہا ہے کہ ایسے کرپٹ ترین کنیکٹ ایچ پی ایل کنیکٹ سے فارغ کیا جائے اور محکمانہ کارروائی عمل میں لائی جائے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں ہمایوں نمائندہ سباش کوٹک بیورو چیف میرپور خاص کی رپورٹ کے مطابق گونگا پر تشدد کے ملزمان کو گرفتار کریں۔ مٹھی میں احتجاجی ریلی شہر کا گشت۔ مٹھی میں جشن آزادی کے دوران گونگے نوجوان پر کاش کمار پر تشدد کرنے والے 62 ملزمان کی گرفتاری کے لیے صادق فقیر چوک سے احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ وجہ ساکر، پریم چند، مجنومل، منیش کمار اور گونگی پرکاش کے ہم جماعت گونگن سمیت دیگر کے قیادت میں ایک ریلی
کے ذریعے شہر کا گشت کیا گیا. ایوان صحافت تھرپاکر کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا اور نعرے بازی کی گئی. ریلی تھرپاکر کلب میڈیا سینٹر سے کشمیر چوک پہنچی جہاں لوگوں کی بڑی تعداد نے احتجاج میں شرکت کی. احتجاجی ریلی کے باعث ٹریفک جام ہو گئی. انصاف نہ ملنے پر احتجاج کو وسیع کرنے کی وارننگ دی گئی. اس موقع پر مظاہرین کا کہنا تھا کہ یہ ہمارا پرامن احتجاج ہے. دہشت گردوں نے بے گناہ لوگوں پر تشدد کیا. پولیس ملزمان کو گرفتار نہیں کر رہی. SHO کو ہٹا کر ملزمان کو گرفتار کیا جائے. پرکاش نالے بھوکے سا موٹر سائیکل کے نندے معاملے تے کہ زیادتی کرے تشدد جو نشانو بنایا ہے یہ انسانیت جی تذلیل ہے انہیں تے ظلم ہے. انہیں سا جیکا ہے مکمل سہکار کرے جیکا بدماش ہے انہیں کے منا قانونی گرفت میں آندو ونجے انہاں سا جیکو ہے انصاف والا معاملہ. سادگی میں دہائی فیلڈ اکیڈمی کا افتتاح کر دیا گیا. ہمارے نمائندہ محمد نوید گرائے کی رپورٹ کے مطابق سادگی میں تعلیم حاصل کرنے والے بچوں کے سہولیات کے مطابق سادگی میں دی ہائی فیلڈ کا افتتاح پورے جوش و خروش سے کر دیا گیا جس میں علاقے کے مین شخصیات کو مدعو کیا گیا جن میں پریس کلب سادگی صدر محمد نوید گرایا، جنرل سیکرٹری رانا عثمان علی خان، سینئر نائب صدر ملک راشد محمود، انفارمیشن سیکرٹری رانا سرمد حسن، لیگل ایڈوائزر عرفان منیر کمبو اور دیگر نے بھرپور شرکت کی. اکیڈمی کا افتتاح سرپرست اعلیٰ حکیم منیر کمبو، پروفیسر ڈاکٹر عثمان صاحبہ، پروفیسر محمد استم صاحب، پروفیسر IT محبت علی، پرنسپل محمد اعجاز اور ڈائریکٹر عرفان منیر کمبو نے کیا. افتتاحی تقریب کے دوران میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بچوں کی اچھی تعلیم اور کارکردگی کو عملی جامہ پہنانے کے لیے ہمارا ادارہ ہمہ وقت کوشاں رہے گا. مزید مہمانوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا کہا آئیے آپ کو بھی سناتے ہیں. جی ہائی فیلڈ آف اسکول اکیڈمی کا پرنسپل. آپ کے سادگی کے لیے اب ہم نے بہت ہی سہولتیں مہیا کی ہیں جس کے اندر کمپیوٹر کورسز، آئٹس، PT سر اسلم فرام لاہور سے. وہ جو بچے مستحق ہیں، یتیم ہیں، ان کے لیے ہم نے بہت ہی خصوصی پیکیج رکھے ہیں اور ان کے لیے 50% ڈسکاؤنٹ لگایا. سب سے پہلے میں اپنی بات جو سادوں کی اہل محلہ کے لیے بیان کرنا چاہتا ہوں، ان کو اس بات کی خوشخبری دینا چاہتا ہوں اور مبارکباد بھی دینا چاہتا ہوں کہ جو سر اسلم ہیں پروفیسر جو لاہور سے ہمارے لیے آئے ہیں اور ہم نے آپ سب دیکھ سکتے ہیں کہ اتنا اچھا افتتاح کیا ہے. اور میں اپنے اہل محلہ کے لیے یہی چاہوں گا کہ آپ اس اپورچونٹی سے فائدہ اٹھائیں. کمپیوٹر کورسز سے، آئٹس سے، PT سے، یہ جو ہمارے بچے اور جو ہماری بہنیں جاتی ہیں آئٹس کے لیے کاموں کے لیے جاتی ہیں، ساتھ گجرانوالہ جاتی ہیں، ٹھیک ہے. اب آپ کو ہر چیز یہ سادگی میں مہیا کی جائے گی. ٹھیک ہے، شکریہ، اللہ حافظ. دس از ارسلان جوید. اور جیسا کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ آج ہم نے جو سیمینار کیا ہے انسٹیٹیوٹ کے حوالے سے، اور سب لوگوں کو پتہ ہے کہ لاہور میں بھی ہمارے بہت سے ایسے انسٹیٹیوٹ ہیں جہاں پہ ہم آن لائن ورکنگ کے ساتھ ساتھ اسکلز بھی سکھاتے ہیں ڈفرینٹ ٹائپ کی. اور اس انسٹیٹیوٹ میں ہمارا بیسک پرپز یہی ہے کہ ہم آن لائن کام بھی سکھائیں جس سے لوگ گھر بیٹھ کے ارننگ کر سکیں. اور اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کہ اب جو دور جا رہا ہے وہ جدید دور جا رہا ہے. جب تک ہم ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ انوویشن کی سکلز نہیں سکھائیں گے تب تک آپ جو ہے نا اپنی لائف میں پراپر ایجوکیٹڈ نہیں ہو سکتے. اور جیسے کہ پاکستان میں انفلیشن بہت زیادہ ہے تو ہمارا بیسک پرپز یہ ہے کہ ہر اسٹوڈنٹ جو ہے وہ اپنے ایکسپینڈیچر خود بیئر کرے. اس کے لیے ہم ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ آن لائن ورکنگ بھی سکھائیں گے جس میں آن لائن ٹریننگ پرووائڈ کی جائے گی. اس کے بعد انشاءاللہ ورک بھی دیا جائے گا. اس کے بعد اس کو ارننگ بھی دی جائے گی تاکہ اسٹوڈنٹ اپنے ایکسپینڈیچر جو ہے اچھی طرح بیئر کر سکیں اور اپنی ایجوکیشن حاصل کر سکیں. تو ہمارا بیسک جو موٹیو یہ ہے ہم جو ہے ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ جدید اسکل بھی سکھائیں تاکہ ہمارے جو بچے ہیں وہ پراپر ایجوکیٹڈ ہوں اور کامیابی حاصل کر سکیں. تھینک یو ویری مچ. میرے پیارے طلبات، ہم نے جو یہاں پہ الحمدللہ ادارہ بنایا ہے آپ کی تعلیم کے لیے، تو وہ سرپرستی اس کی جو ہے سر عرفان صاحب کر رہے ہیں اور جو ہے اس کے استاذہ کرام جو ہیں سر اسلم صاحب اور فیضان صاحب ہیں اس ادارے کے اونر. تو الحمدللہ آپ کے علاقے میں یہ جو ادارہ بنایا گیا ہے اس میں بہت سی سہولیات بچوں کو تعلیم کے حوالے سے، دین کے حوالے سے دی جا رہی ہیں. اور انشاءاللہ تعالیٰ اس ادارے کے لیے ہماری NGO جو بھی آپ کے لیے کام کر سکے گی انشاءاللہ دین کے حوالے سے، دنیاوی کتابوں کے حوالے سے وہ ہم آپ کو پرووائڈ کریں گے انشاءاللہ. اور ہماری جو ہے آپ سب سے یہ گزارش ہے کہ آپ اپنے بچوں کو اس ادارے میں بھیجیں، دی ہائی فیلڈ کیمپس میں، تو بچوں کو آپ تعلیم دلوائیں. جزاک اللہ.
वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज और IG पंजाब के विज़न के मुताबिक DPO शेखुपुरा बिलाल ज़फ़र शेख के जमातुल मुबारक जामिया मस्जिद खदीजतुल कुबरा में कुली कचहरी अवाम के मसाइल सुनने और हल करने की कीन दहानी करवाई। शेखुपुरा शेख अली रज़ा नुमाइंदा ऑन न्यूज़ वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरीम नवाज शरीफ और इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर के विज़न के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर शेखुपुरा बिलाल ज़फ़र शेख के अपने दफ्तर में कुली कचहरी शहरियों की शिकायत सुने। कुली कचहरी में शहरियों के बैठने का ख़ुसूसी इंतज़ाम किया गया। शहरियों से जो दरख्वास्त मसूल हुई, DPO शेखुपुरा ने इन दरख्वास्तों को तरजीही बुनियादों पर सुनने के बाद इनमें से कुछ दरख्वास्तों को मौके पर ही हल कर दिया और बकाया के फौरी हल के लिए मुतल्लिका पुलिस अफसरान को अहकाम जारी किए गए। DPO बिलाल ज़फ़र शेख का कहना था कि कुली कचहरी का मकसद अवामुल नास की शिकायत को रोज़ाना की बुनियाद पर सुनना, इनका मुनासिब और फौरी हल और बर वक्त कार्रवाई और जल्द अज जल्द इंसाफ के तकाज़ों को पूरा करना है ताकि इंसाफ की फौरी फ्राहमी को शहरियों के घर की दहलीज पर पहुँचाकर इनकी दादरसी की जाए। हासिलपुर से हमारे ब्यूरो चीफ याकूब रज़ा की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता रात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून तहसील हासिलपुर के ज़ेर तमाम अवामी मरकज़ गुल हाउस में यौम आज़ादी के सिलसिला में केक काटने की तकरीब ज़ेर सदारत हाजी मलिक काशिफ नईम सीनियर नायब सदर मुस्लिम लीग नून मुनक़िद हुई, जिसके मेहमान ख़ुसूसी साबिक़ MPA मोहम्मद अफजल गुल थे। तकरीब से मोहम्मद अफजल गुल, साबिक़ MPA मलिक मोहम्मद शकील बूहड़, साबिक़ नायब नासम चौधरी लियाकत अली, साबिक़ कौंसलर बल्दिया नासिर महमूद कोची, सदर मरकज़ी अंजुमन ताजरान ज़ुल्फ़िकार अली कायम खानी, चेयरमैन मरकज़ी अंजुमन ताजरान हाजी मलिक काशिफ नईम, सीनियर नायब सदर मुस्लिम लीग नून सुहेल बशीर, एडवोकेट तनवीर तारिक अलवी, तनवीर पराचा ने खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान कलमा तैयबा की बुनियाद पर कायम हुआ था। पाकिस्तान की आज़ादी में हज़ारों मुसलमानों ने अपना लहू बहाया। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने बनाया था और मुस्लिम लीग ही इसको बचाएगी। पाकिस्तान की आमद की सुबह तक कायम दायम रहे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सरबराह मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने एटमी धमाके करके पाकिस्तान को नाकाबिले तस्खीर बना दिया। अब कोई पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से भी नहीं देख सकता। इस मौके पर साबिक़ कौंसलर नाज़मीन ताजर वकला, सहाफ़ी बरादरी और मुस्लिम लीगी कारकुनान कसीर तादाद में मौजूद थे। खबर शामिल करते हैं इस्लामाबाद से हमारे ब्यूरो चीफ सैयद अली कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक इस्लामाबाद 16 अगस्त मयारी खुराक की यकीनी फ्राहमी। इस्लामाबाद फूड अथॉरिटी इन एक्शन उर्स पर लगी सबीलों और लंगर खानों की चेकिंग जारी। उर्स बरी अमाम पर इस्लामाबाद फूड अथॉरिटी की स्पेशल टास्क फोर्स कायम। स्पेशल फूड सेफ्टी टीम में सबीलों, लंगर खानों और गिरदनवाह में मौजूद पकवान सेंटर्स की चेकिंग की जा रही है। डिप्टी डायरेक्टर इस्लामाबाद फूड अथॉरिटी लंगर खानों और पकवान सेंटर्स को ममनुआ अज्जा के इस्तेमाल बारे मुकम्मल दी गई है। डिप्टी डायरेक्टर इस्लामाबाद फूड अथॉरिटी एशिया को ढांप कर रखना, फिल्टर शुदा पानी का इस्तेमाल और फूड ग्रेड एशिया के इस्तेमाल की तलकीन की गई। डॉक्टर ताहिरा सदीक फूड वर्कर्स ज़ाती और इर्द गिर्द की सफाई का खास ख्याल रखें। डिप्टी डायरेक्टर इस्लामाबाद फूड अथॉरिटी किसी भी मौके पर आवाम तक पहुँचने वाली खुराक के मयार पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। डॉक्टर ताहिरा सदीक नाकिस खुराक तैयार या फरोख्त करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। डिप्टी डायरेक्टर इस्लामाबाद फूड अथॉरिटी। खबर शामिल करते हैं इस्लामाबाद से हमारे ब्यूरो चीफ सैयद अली कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक मानसून बारिशें, डेंगू सूरत हाल, शहर इक़्तिदार में डेंगू सूरत हाल का जायज़ा लेने के लिए हम इजलास की सदारत डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद इरफान नवाज मेमन ने की। इजलास में तमाम असिस्टेंट कमिश्नर्स की जानिब से ब्रीफिंग। 9 अगस्त से 15 अगस्त तक डेंगू लार्वा के जलाते कार्रवाइयों का जायज़ा। DC इस्लामाबाद ने डेंगू लार्वा के खिलाफ कार्रवाई तेज़ करने की हिदायत। शहरियों के ताउन के बगैर डेंगू केसेस पर काबू पाना मुमकिन नहीं। शहरी इंसदाद डेंगू SOPs पर अमल दरामद हर सूरत यकीनी बनाएं। मुल्क भर की तरह कले की मंडी में भी यौम आज़ादी मिली जोश व जज्बा के साथ मनाया जा रहा है। प्रेस क्लब कले की रजिस्टर में भी पाकिस्तान के 77वें यौम आज़ादी के मौका पर केक काटा गया और मुल्क की सलामती के लिए दुआ की गई। इस मौके पर चेयरमैन प्रेस क्लब कले की समेत मुतअद्दिद जर्नलिस्ट ने इजहार ख्याल करते हुए कहा कि पाकिस्तान हमारा घर है। आज के दिन हम अहद करते हैं कि पाकिस्तान की सालमियत और कानून की बालादस्ती को यकीनी बनाने में अपना मुस्बत किरदार अदा करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को आज का दिन मुबारक, यौम आज़ादी मुबारक। हालांकि हम आज़ाद नहीं हैं क्योंकि हमारी सोच आज़ाद नहीं है, हमारी फ़िक्र आज़ाद नहीं है, लेकिन चूँकि ये हमारा मुल्क है, हमारे बुज़ुर्गों की कुर्बानियों से ये मर्ज़ वजूद में आया है, तो हम अपने पाकिस्तान के लिए किसी हद तक भी जाने के लिए तैयार हैं। और आज के दिन हम ये ऐद करते हैं कि पाकिस्तान में कानून की बालादस्ती के लिए हम अपना किरदार अदा करेंगे और आप लोग भी अपने अपने अंदर अपने अपने साथ आप ये ऐद करें कि पाकिस्तान को साफ़ रखने के लिए अपना किरदार अदा करेंगे, पाकिस्तानी सालमियत के लिए अपना किरदार अदा करेंगे और ख़ुसूसन फ़लस्तीन और कश्मीर में जो मुसलमान हमारे हैं उनके लिए अपनी जो जद्दोजहद है वो जारी रखेंगे और जहाँ तक मुमकिन हो सके हम उनकी आज़ादी के लिए कोशिश रहेंगे। आज का दिन
یوم آزادی 77واں یوم آزادی تمام دیکھنے اور سننے والوں کو بہت بہت مبارک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج 14 اگست کا دن ہے، پوری قوم کو 14 اگست مبارک ہو، اور لہٰذا گورنمنٹ کے آگے بھی اپیل ہے، جیسے کہ کوشش کرتے ہیں کہ یہ صحافیوں کی قلم کو دبا لیں، لیکن یہ ان کی بھول ہے۔ کوئی بھی حکومت آئی انہوں نے دبانے کی کوشش کری ہے، لیکن کب تک یہ دبائیں گے؟ یہ دبانے سے نہیں دبیں گے انشاءاللہ۔ ان کا جذبہ اور یہ پوری قوم کے ساتھ ہیں، ہم صحافی ان کی زبان بنیں گے اور انشاءاللہ اسی طرح لکھتے رہیں گے، یہ صحافیوں کی قلم کو کبھی نہیں دبا سکیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 14 اگست جشن آزادی پاکستان کا 77واں یوم آزادی کا دن ہے۔ آج کا دن ہمیں یہ یاد دلاتا ہے کہ ہم آزاد قوم ہیں، اور آزاد قومیں جو ہیں وہ زندہ دل فیصلے کرتی ہے۔ الحمدللہ پاکستان کو آزاد ہوئے 70 سال ہو چکے ہیں، لیکن بدقسمتی کے ساتھ یہاں یہ بھی کہنا ضروری سمجھتا ہوں کہ پاکستان جو ہے وہ اس کے اندر صحافی جو ہے ابھی تک آزاد نہیں ہے، ان کا قلم جو ہے وہ آزاد نہیں ہے۔ میری حکومت پاکستان سے یہ درخواست ہے کہ پاکستان کے جتنے بھی صحافی ہیں ان کی آواز کو نہ دبایا جا سکے۔ شامل کرتے ہیں پیر محل سے ہمارے نمائندے رفاقت چودھری کی رپورٹ کے مطابق پیر محل نجی تعلیمی ادارے کریٹر کیڈٹ اسکولوں میں جشن آزادی کے حوالے سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں نیشنل اور سائنس نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ ننھے بچوں نے سائنس اور پاکستانی اثاثوں کے ماڈل پیش کیے۔ ننھے بچوں کے ہاتھوں سے بننے ماڈلز شرکاء نے بے حد پسند کیے۔ تقریب میں بچوں نے ملی نغموں پر ٹیبلوز بھی پیش کیے۔ ایک عام خبر سے آپ کو آگاہ کرتے چلے، کراچی ملیر سے تھانہ اسٹیل ٹاؤن کے حدود میں گاڑی چوری ہو گئی۔ شہری ابو طلحہ مری اسٹیل ٹاؤن پولیس کو انفارم کیا۔ گلشن حدید فیز 2 الخدمت اسپتال کے قریب سے چوری ہونے والی گاڑی پولیس پارٹی نے چند گھنٹوں میں برآمد کر لی۔ مزید ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں ہمارے نمائندہ جمن پتافی۔ جی جمن، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ ظہر کے بعد جو ہے تقریباً 4 بجے جو ہے میں نماز پڑھ رہا تھا خدمت کی مسجد میں، وہاں پہ میں جب باہر نکلا تو گاڑی نہیں تھی۔ فوراً جو ہے میں نے اسٹیل ٹاؤن تھانے پہ اطلاع کیا، فوراً جو ہے CCTV کیمرہ کی مدد سے جو ہے گاڑی کا پیچھا کیا اور مجھے بھی ساتھ لیا، اور جا کے جو ہے گاڑی جو ہے سپر ہائی وے موٹر پہ، تو میں جو ہے صاحب کا بڑا شکر گزار ہوں جن جوانوں نے میرے ساتھ تعاون کیا، اور میں اللہ سے دعا کروں اللہ پاک سے پولیس اور جو جوان ہیں جن کی مدد فرمائے اور پاکستان سے پولیس سے بہت شکریہ جمن پتافی، آپ نے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں بنگلہ گگیرا سے، جہاں ہمارے نمائندہ راشد علی کی رپورٹ کے مطابق لائف سٹاک بہادر نگر فارم میں جشن آزادی کے حوالے سے ایک پروکار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں اساتذہ سمیت بچوں اور والدین نے بھرپور شرکت کی۔ تقریب کے اس موقع پر بہادر نگر فارم سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر ریاض حسین شاہ، حافظ محمد انصر جاوید، ڈاکٹر حمزہ جاوید، ڈاکٹر ذیشان حبیب، رانا نعیم اسلم، رانا ندیم ستار، سیف الدین والا، محمد شاہد جھارا، ڈاکٹر رشید احمد بھی شامل تھے۔ تقریب میں بچوں نے پاکستانی ملی نغموں پر ٹیبلو پیش کرنے کے ساتھ ساتھ تقاریر کر کے پروگرام کو 4 چاند لگا دیے۔ شرکا سے خطاب کرتے ہوئے بہادر نگر فارم سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر ریاض حسین شاہ نے کہا کہ 14 اگست والا دن پاکستانیوں کے لیے بہت بڑا دن ہے۔ ہم ان تمام اپنے عظیم لیڈروں کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں جنہوں نے ایک الگ وطن بنانے میں اپنی لازوال قربانیاں دی اور پاکستان کو آزاد کروایا، اور بعد میں بچوں میں انعامات تقسیم کیے گئے اور مٹھائیاں تقسیم کی گئیں۔ ویڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔